बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। खबर ये है कि हुकूमत ने 27वीं तरमीम लाने के लिए कमर कस ली है। जोड़ तोड़ होगी। पाकिस्तान की तमाम जो इत्तेहादी जमातें इस हुकूमत की, उनसे गुफ्तगू का सिलसिला शुरू हो चुका है। इंतहाई अहम बैठक हुई है लाहौर में शहबाज शरीफ और बिलावल जरदारी के दरमियान, जिसमें राना सनाउल्लाह साहब भी मौजूद थे। और जो वाइब्स वहां से आ रही हैं, जो सोर्सेस कंफर्म कर रहे हैं, वो 27वीं तरमीम लाने की बात हो रही है। हुकूमत के प्लान के ऊपर याहिया अफरीदी ने जो पानी फेरा है, इसके बाद ये डेवलपमेंट बड़ी इंपॉर्टेंट है। और पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट, पाकिस्तान की हुकूमत और फॉर्म 47 की पैदावार वाले और पैदा करने वाले दोनों सर जोड़कर बैठ गए हैं कि अगर हमने जो 27वीं तरमीम अगर हम ना लेकर आए तो इसके नताइज बड़े भयानक होंगे, क्योंकि 26वीं तरमीम करने के बाद भी हमारा मकसद पूरा नहीं हो रहा। आईनी बेंचेस बनाने का मामला और जस्टिस मुनीब और जस्टिस मंसूर को पाकिस्तान की अदालत से बाहर निकालकर फेंकने का मामला, और एक एहसास महरूमी हुकूमत ये क्रिएट करना चाहती थी कि याहिया अफरीदी को अगर हम चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो है बना देंगे तो पहले दोनों जो जज हैं वो दिल बर्दाश्ता होकर शायद अपने ओहदे से इस्तीफा दे दें। लेकिन उन्होंने इस्तीफा नहीं दिया और वो अपनी कुर्सियों पर बैठे हैं, और यही चीज खटक रही है हुकूमत वक्त को। व्यूअर्स, राना सनाउल्लाह साहब का एक इंटरव्यू है और बहुत ही इंपॉर्टेंट इंटरव्यू इस वक्त इस सिनेरियो के अंदर इसलिए भी है क्योंकि हुकूमत क्या सोच रही है और जस्टिस मुनीब के हवाले से, जस्टिस मंसूर के हवाले से हुकूमत का जहन क्या है, ये राना साहब ने हमें बता दिया है। और फिर इसके साथ साथ वो नए चीफ जस्टिस को डिक्टेट भी कर रहे हैं। राना साहब ने जी एक इंटरव्यू दिया और वो ये कहते हैं कि मैं शहबाज शरीफ और बिलावल की मुलाकात के अंदर मौजूद था। मीटिंग में 27वीं तरमीम जैसी कोई बात नहीं हुई, लेकिन ये इत्तेफाक जरूर पाया जाता है कि अगर 27वीं तरमीम की जरूरत पड़ी तो एक इत्तेफाक है, एक कंसेंसस है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग के दरमियान, और जब हमें जरूरत महसूस होगी हम करेंगे। और फिर उन्हें खुर्शीद शाह साहब का जिक्र किया कि वो पार्टी को लीड करेंगे, और ऑब्वियसली जो कमेटी बनाई गई है उसके अंदर ये मामला जो है उठाए जाएंगे। और ये भी देखना होगा कि किन अमूर के ऊपर 27वीं तरमीम लाना जरूरी है। फिर उन्होंने एक और भी बात कही कि 27वीं तरमीम पर पीपल्स पार्टी और नून लीग की लीडरशिप में इत्तफाक है और वो इत्तफाक राय से लाई जाएगी। इस मकसद से काम ही नहीं हो रहा कि जो चीजें रह गई थी इनको 27वीं तरमीम के साथ जो है वो जोड़कर लाया जाए। तो सर ये फिर जरूर बता दें कि शहबाज शरीफ और बिलावल जरदारी जो हैं वो किस लिए मिले, और जो पैगाम उनको पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से दिया गया वो पैगाम क्या है। क्योंकि मेरी खबर व्यूअर्स ये है कि 27वीं तरमीम जिसके अंदर सूबों के मामलात, मिलिट्री कोर्ट्स और फिर इसके साथ साथ जो आईनी बेंचेस हैं, इसके अंदर भी मजीद जो प्रोसीजरल लकूनाज रह गए हैं, इन्हें ख़त्म करने के लिए 27वीं तरमीम जो है वो की जाएगी। और इसके लिए सर जोड़कर बैठे थे, और नून लीग के जो मेरे सोर्सेज हैं उन्होंने इस चीज़ को कंफर्म किया। लेकिन जो राना सनाउल्लाह साहब हैं वो इस बात को नहीं मान रहे कि हमारा मकसद कोई 27वीं तरमीम को लाने के लिए था और इसके लिए हमने सर जोड़कर बैठे। अब दूसरा जो खतरनाक इशारा दिया है हुकूमत की तरफ से, क्योंकि इनकी तो ख्वाहिश थी ना कि जस्टिस मंसूर घर चले जाएं, और वो घर नहीं गए बल्कि उल्टा उन्होंने काजी साहब को बेइज्जत किया। एक खत लिखकर काजी साहब पिछले एक बरस में पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट की जिस किस्म की सहूलतकारी करते रहे, आप एक जज को तो नहीं रोक सकते ना। उसने लिखा, उसने बताया कि कहां कहां शब खून मारा गया, आइन को तोड़ मरोड़ कर मुदाखलत के रास्ते को हमवार किया गया। पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट से आप अपने साथी जजेस को बचा नहीं सके, और ये कहर बनकर जो मुदाखलत है वो नाजिल हुई, और काजी साहब ने एक रास्ता हमवार किया। बहुत सारे इंसानी हकूक के केसेस हैं, और जो तफरीक पैदा कर दी है काजी साहब ने इस अदालत के अंदर, उसे कई बरस लग जाएंगे ख़त्म होने में। और जो साथी जजेस थे उनको लड़ाने में काजी फायज ईसा का कलीदी किरदार है। यानी ये कोर्ट जिसे मुत्तहद होना चाहिए था एज ए इंस्टीट्यूशन, वो हमें मुत्तहद नज़र नहीं आई, बल्कि एक तफरीक आपको नजर आती है। पाकिस्तान की अगर आप एस्टेब्लिशमेंट की बात करें तो वहां पर आपको ये तफरीक नहीं मिलेगी, एक डिसिप्लिन इदारा है। लेकिन काजी साहब ने अपने इदारे का बेड़ा गर्क कर दिया। जस्ट इमेजिन करें कि अगर सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान के सारे जज बैठकर ये फैसला कर लें कि जो 26वीं तरमीम आप लोगों ने की हम इसको नहीं मानते, और जो रूल्स पहले से वजह कर दिए गए थे इनके ऊपर ही हम चलेंगे,
تو پھر کسی کے باپ میں بھی یہ جرت نہیں تھی کہ یہ 26ویں ترمیم کر سکتا، اور پھر اس کے اثرات اب آپ کو بہت دیر تک نظر آئیں گے. لیکن چونکہ ایک ڈیوائیڈڈ کورٹ ہے، مختلف قسم کے ذہن وہاں پر موجود ہیں، جسٹس امین الدین، جسٹس جمال مندوخیل، اور پھر سردار طارق، اور اس کے ساتھ ساتھ اور بھی ججز اس کے اندر آپ نے شامل کیے. کیوں کیے؟ اس لیے کہ ایک ڈیوائیڈڈ کورٹ رہے. اس ڈیوائیڈڈ کورٹ کو کنٹرول کرنا ایز اے انسٹیٹیوشن آپ کے لیے شاید آسان ہوگا. تو جسٹس منصور تو یہ سب کچھ کر رہے تھے، آپ روک نہیں سکے. ان کا یہ بھی خیال تھا کہ جسٹس منصور جو ہیں وہ دل برداشتہ ہو کر استعفیٰ دے دیں گے، انہوں نے ایسا نہیں کیا. جسٹس منیب اختر کے حوالے سے بھی یہ کہا جا رہا تھا کہ وہ بھی استعفیٰ دے دیں گے، انہوں نے بھی ایسا نہیں کیا. تو پھر جو پلان بنایا گیا تھا حکومت کی طرف سے وہ ملیا میٹ ہو چکا ہے، وہ الٹ پلٹ ہو گیا ہے، اور حکومت کو اب نظر نہیں آ رہا، سمجھ نہیں آ رہی کہ اب ہم نے کرنا کیا. اس لیے 27ویں ترمیم کی بات کی جا رہی ہے. جو سب سے خطرناک بات جو میں نے پروگرام کے شروع میں کہی کہ رانا صاحب نے جو اشارہ کیا نا کہ حکومت جسٹس منصور کے حوالے سے جو کھل کر سامنے آ گئی ہے، سپریم کورٹ کے آئینی بینچ میں بیٹھنے سے جسٹس منصور اور جسٹس منیب کو انکار کر دینا چاہیے. یہ اب آپ کو پاکستان کی حکومت بھی یہ بتائے گی کہ کس بینچ پہ تم نے بیٹھنا ہے اور کس بینچ میں نہیں بیٹھنا. یعنی معذرت کر لیں، اور اگر آپ معذرت نہیں کریں گے تو پھر ہمارے پاس اور طریقے بھی موجود ہیں. ویورز، میری اطلاعات یہ ہیں کہ جسٹس منصور اور جسٹس منیب کے حوالے سے کوئی ریفرنس بھی یہ فائل کر سکتے ہیں ان کو ہٹانے کے حوالے سے، اور لیکن الزامات کیا ہوں گے یہ آپ کو دیکھنے پڑیں گے. اور جب آپ جو طریقہ کار آپ کے پاس موجود ہے اگر اس پہ آپ چلے تو پھر اس میں جسٹس یحییٰ افریدی کا کردار جو ہے وہ بہت ہی امپورٹنٹ ہو جائے گا. اور پھر اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے ایک اور بھی بات کہی، اور یہ یحییٰ افریدی صاحب کے حوالے سے ہے. مجھے لگ یہ رہا ہے کہ یہ جتنا آسان سمجھتے تھے نا ترامیم پہلی ہو گئی تو اگلی بھی ہو جائے گی، انہوں نے نا سینگ پھنسا لینا جسٹس یحییٰ افریدی کے ساتھ. چونکہ جسٹس یحییٰ افریدی کو رانا صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ آئینی بینچ کی تشکیل کے لیے اجلاس کی صدارت چیف جسٹس یحییٰ افریدی کریں گے. انہیں بھی آئینی بینچ کا سربراہ نہیں بننا چاہیے، مگر میری رائے ان کے لیے لازمی نہیں. یعنی ڈکٹیشن دی جا رہی ہے رانا ثناء اللہ کی طرف سے، جو پاکستان کا منتخب کردہ نمائندہ نہیں ہے. یہ ہار گیا تھا شخص، اور اسے اگر یہ کہا جائے کہ سیاسی خیرات کے اندر اپنا نمائندہ بنا کر آپ نے مقرر کیا ایوانوں میں بولنے کے لیے، اور یہ پاکستان کے چیف جسٹس کو یہ کہہ رہا ہے کہ بھائی جان آپ الگ ہو جائیں اور جو آپ کا آئینی بینچ ہے آپ اس کے سربراہ نہیں بنیں گے. اب پرابلم سر اس کے اندر یہ ہے کہ 11 منٹ بھی نہیں لگے یحییٰ افریدی نے جو فیصلہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اور حکومت نے مل کر کیا تھا کہ جسٹس منیب کو اور جسٹس منصور کو نکال دیا جائے، اسے الٹانے میں. اور یہ انڈیکیٹر ہے کہ آنے والا چیف جسٹس اور اس کے فیصلے کس نوعیت کے ہوں گے. اور اگر آپ نے 27ویں ترمیم لا کر کچھ کرنے کی کوشش کی تو این ممکن ہے کہ پورے کا پورا سپریم کورٹ آف پاکستان کا فل کورٹ ایک بینچ بیٹھے اور پھر حکومت کو الٹا کر رکھ دے. تو آپ کو یہ سوچنا پڑے گا کہ یحییٰ افریدی کے حوالے سے اور جو آپ فیصلے کرنے جا رہے ہیں. ویورز، یہ تو حکومت اور ان کی پلاننگ ہے، اور پھر قاضی صاحب کے جانے کے بعد ایک ڈیفرنٹ قسم کی ہمیں کورٹ نظر آ رہی ہے. جو فیصلہ یحییٰ افریدی نے جسٹس منیب اور جسٹس منصور کو لا کر دیا، واپس لا کر جو فیصلہ دیا. اور پھر اس میں ایک بات آپ کو یہ بھی یاد رکھنی ہے کہ جسٹس یحییٰ افریدی کو بھی یہ احساس ہے کہ حکومت نے ایک کام کیا، انہوں نے چیف جسٹس بنا دیا، اور اگر وہ انکار کرتے تو ان کی توجہ تھی وہ جسٹس امین کی طرف چلی جانی تھی. تو اس سے بہتر تھا کہ مشورہ کر کے اور پھر دونوں کو آن بورڈ لے کر، کیونکہ آپ کو یاد ہوگا کہ جسٹس منصور سے یہ ملنے گئے تھے ان کے چیمبر میں، اور پھر جسٹس منیب سے بھی ان کی ملاقات ہوئی. چونکہ اگر یہ کنسنسس نہ ہوتا تو جسٹس منیب جو حلف برداری کی تقریب میں موجود تھے وہ موجود نہ ہوتے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ جسٹس منصور اگر وہ ناراض ہوتے تو پھر یقیناً جسٹس یحییٰ افریدی کے حوالے سے کوئی بات کرتے. لیکن ان تمام جو تینوں ججز ہیں انہوں نے یہ ایک طرح سے اصولی فیصلہ کیا کہ ٹھیک ہے، حکومت اگر یہ کر رہی ہے، ان کے پاس اختیار ہے ترامیم کرنے کا، اور بائی ہک اور بائی کروک جو کچھ بھی کیا ہم اس کے اوپر عمل کریں گے. لیکن اگر مزید کہیں پر کوشش کی گئی تو پھر عدالتیں کھلیں گی اور حکومت کے لیے مشکل ہو سکتا ہے. تو حکومت کو سوچ سمجھ کر اب یہ 27ویں ترمیم کی طرف بڑھنا ہے. کیونکہ ویورز، یہ بھی کہا جا رہا ہے نا کہ فضل الرحمان صاحب بھی نہیں مانیں گے، اور فضل الرحمان صاحب نے تو اس دفعہ یہ کہا ہے کہ ہم سڑک پر آ کر مزاحمت کریں گے اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ آپ یہ ترامیم جو ہیں وہ کیسے کروا سکتے ہیں. ویورز، یہ جو سڑک پر آنے کی بات ہے نا، پاکستان تحریک انصاف نے اب اصولی فیصلہ کر لیا جی دوبارہ سے، اور ان کی جو سیاسی کمیٹی ہے
कोर कमेटी का एक इजलास हुआ है और बताया जाता है कि इसमें जो फैसले किए गए हैं इन फैसलों की रोशनी में अब पूरे मुल्क के अंदर जलसे जो है वो किए जाएंगे। इजलास के अहम फैसले मैं वन बाय वन आपके सामने रख देता हूं। पहला फैसला ये किया गया सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट्स में पार्टी पर बनाए जाने वाले केसेस की बाकायदा पैरवी की हिकमत अमली की मंजूरी दी गई है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर के खिलाफ भी रेफरेंस की बाकायदा पैरवी की जाएगी। आइंदा माह 3 सूबों में जलसे किए जाएंगे। आइंदा माह 1 नवंबर को पेशावर, 8 नवंबर को कोयटा और ये जलसे का इनेकाद किया जाएगा। सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा भी कोयटा का दौरा जो है वो करेंगे और फिर पीटीआई नवंबर के तीसरे हफ्ते में कराची में जलसा करेगी। अलबत्ता पंजाब के हवाले से जलसों के शेड्यूल का ऐलान जो है वो नहीं किया गया और तहरीक इंसाफ का जो सबसे मजबूत सूबा है वहां पर ये एहतजाज जो है वो करेंगे, जलसे भी करेंगे। लेकिन मेरा हमेशा से ये इख्तलाफ जरूर रहा कि जब तक पंजाब के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वह तहरीक नहीं चलाएगी, ये किसी तरह भी आपके जलसे और जो एहतजाज है वो रंग नहीं लेकर आएगा। क्योंकि पंजाब के अंदर हुकूमत ही चल रही है मरीम की और उसे कोई फिक्र नहीं है। पंजाब पुलिस को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ इस्तेमाल तो किया जाता है 9 मई की आड़ के अंदर, लेकिन जब तक रेजिस्टेंस पंजाब से शुरू नहीं होगा ना, इसका कोई फायदा नहीं होना। सिंध के अंदर आप जो एक जुलूस है निकालें, आप जलसा करें, बिल्कुल ठीक है, लेकिन सवाल ये पैदा होता है, हमारे बहुत सारे जो व्यूअर्स हैं उनके भी ये सवालात हैं और कि क्या जलसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को उसके मकसद में कामयाब करेंगे? अभी तक तो जी नहीं हुआ ऐसा, और मकसद सिर्फ एक ही कि इमरान खान की रिहाई। जब आपके पास मौका था ना, वो मौका आपने गंवा दिया। अब मजीद जलसे करके अवाम को किस तरह से मोबिलाइज किया जाएगा, एहतजाज करके अवाम कैसे बाहर निकलेगी, ये सबसे बड़ा मसला है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, ये भी व्यूअर्स आपने बात याद रखनी है कि जब भी इमरान खान की रिहाई होगी ना, तो अदालती जंग जो है वो आप जीते हुए हैं, लेकिन इन अदालतों से फैसले आपके हक में नहीं आ रहे। लोगों को मालूम है कि 9 मई के अंदर जो केसेस हैं प्रोसिक्यूशन साबित नहीं कर सकी 1.5 बरस गुजर जाने के बावजूद, अब कैसे साबित करेगी? लोगों को यह भी मालूम है कि इमरान खान के जो मुकदमात हैं, अगर ट्रायल कोर्ट से फैसले आ भी गए तो बड़ी अदालतों में ये केसेस अब नहीं स्टैंड करेंगे। और याद रखिएगा कि अब जो डिफरेंट किस्म की सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट्स हैं, क्योंकि आपने 6 खत जो जजेस का खत था उसके मामले पर आपने क्या कुछ किया, जजेस को इसका भी गुस्सा है। फिर 26वीं तरमीम के बाद जो सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट की पावर्स को कर्टेल करने की कोशिश की गई, इस पर भी जजों को गुस्सा है। तो ये कहीं ना कहीं कन्वर्ट होगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक में। तो अदालतों से आप बेशक आपके हक में फैसले आ जाएं, एक केस खत्म होगा, दूसरा केस, दूसरा खत्म होगा, तीसरा, तो सियासी तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अपने आप को मजबूत करना होगा और तहरीक और प्लस आपके जो मुज़ाकरात हैं और पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट से यही इमरान खान को बाहर ला सकते हैं। क्योंकि अदालतें, याद रखिएगा, फैसले देती हैं, लेकिन इन फैसलों के, अब आप देख लें कि ट्रायल कोर्ट के अंदर क्या हुआ। ये जो 190 मिलियन पाउंड का केस है, अब इसकी आज समाअत होने जा रही है तकरीबन 25 रोज के बाद। क्या वजह बनी कि आपने एकदम से ये समाअत खत्म हो गई, समाअत को रोक दिया गया? क्योंकि पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट का हुक्म था कि नहीं होगी समाअत। जज की क्या मजाल कि वो समाअत करता? तो अदालतें वही करेंगी जो उनको कहा जाएगा। इमरान खान को रिलीफ मिलेगा बड़ी अदालतों से और वहां पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भरपूर तैयारी से जाना होगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जल्द से जुलूस आप करें, ये सियासी तौर पर जो पॉलिटिकल एक्टिविटीज हैं बड़ी जरूरी हैं, लेकिन अगर कोई ये समझता है कि इससे इमरान खान की रिहाई मुमकिन होगी, तो ये मुमकिन नहीं है जब तक मुज़ाकरात नहीं होते। और मैं आपको ये भी खबर दे देता हूँ मुतादिद दफ़ा, अब तो ये खैर हुकूमत को फॉलो करने वाले, हुकूमत के कबीले से ताल्लुक़ रखने वाले जो सहाफ़ी हैं वो भी ये बात कर रहे हैं कि आपको क्या लगता है कि इमरान खान को मुज़ाकरात की ऑफ़र नहीं हुई? 3 बार हामिद मीर साहब ने भी इंकशाफ किया कि 3 बार इमरान खान के पास लोग चलकर गए और उन्हें कहा गया कि खान साहब हमारे साथ बैठें, बात करें। तो उन्होंने कहा जी कि मैं आपसे किसी सूरत भी बात नहीं करूंगा। सलमान अकरम राजा से जी ये कुछ सवालात भी पूछे गए इसी तनाजुर में, और वो क्या कहते हैं ये भी मैं आपको बता देता हूँ। अभी इमरान खान के हवाले से सलमान अकरम राजा ने जो गुफ्तगू की है बड़ी इंपॉर्टेंट है। वो ये कहते हैं कि हमने मौलाना फजल रहमान को सिर्फ इसलिए एंगेज किया था कि 26वीं आईनी तरमीम का आप हिस्सा ना बने। हमारा मकसद सिर्फ ये था कि तरमीम किसी सूरत भी ना हो। जो आईनी बेंच बनने जा रहा है इसका इस तजवीज़ से कोई ताल्लुक नहीं था। जो हमने तजवीज़ दी थी वो ये थी कि जो 7 जजेस हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सीनियर्स, उनका एक बेंच बना दिया जाए
اور پھر روٹیشن کی بنیاد کے اوپر آپ یہ بھی کر سکتے ہیں کہ باقی ججز کو بھی آپ ایک موقع فراہم کریں کہ وہ آئینی بینچ کا حصہ ہوں. اب 27ویں ترمیم کے حوالے سے فضل الرحمان صاحب کا ہم ساتھ نہیں دیں گے، اور اگر فوجی عدالتیں بنانے کی جو ہے وہ بات کی گئی، پھر ڈیل کے حوالے سے بھی ان سے سوال ہوا، اور جو پچھلا ہمارا سیکشن تھا جس میں عمران خان کی رہائی کے اوپر جو میں نے تفصیل سے گفتگو کی ہے، وہ اس کے ساتھ جو ہے وہ جڑا ہوا ہے، کیونکہ بار بار ان سے بھی پوچھا جاتا ہے کہ عمران خان جو ہیں کیا وہ ڈیل کریں گے، تو اس پہ انہوں نے کہا جی کہ اگر تو عمران خان جہاز میں بیٹھ گئے اور اس جہاز کا رخ جو ہے وہ لندن کی طرف ہوا، تو پھر آپ سمجھیں کہ ڈیل جو ہے وہ ہو گئی ہے، اور آپ کو آپ کے سوال کا جواب مل جائے گا. تو جہاز میں بیٹھنا ہوتا تو عمران خان بہت پہلے بیٹھ چکے ہوتے، اور جہاز میں بیٹھنے سے پہلے ویورز آپ کو یہ بھی بات یاد رکھنی چاہیے کہ 8 فروری کے انتخابات کے بعد جب نتائج آ رہے تھے تو پاکستان پیپلز پارٹی کی چاہتی تھی کہ پی ٹی آئی کے ساتھ مل کر جو ہے وہ حکومت بنائی جائے، لیکن حکومت نہیں بنی. اگر عمران خان نے ڈیل کرنی ہوتی تو 1 برس کے بعد، 1.5 برس کے بعد جب آپ سختیاں سہ چکے اور اب آپ ڈیل کریں گے، تو یہ کبھی بھی عمران خان آپ قبول نہیں کریں گے کہ ڈیل ہو. تو ڈیل اگر کرنی تھی تو اس سے بہترین موقع کوئی نہیں تھا، اور پولیٹیکلی اگر دیکھا جائے تو یہ ایک ون ون سچویشن تھی کہ پاکستان تحریک انصاف جیتی، ادھر سے حکومت بناتی، اپنا پرائم منسٹر لاتی، اور آج عمران خان جیل میں نہ ہوتے. لیکن آپ کے سامنے ہے جو کچھ ہوا. عمران خان نے حالات سے کمپرومائز نہیں کیا. عمران خان یہ سمجھتے ہیں کہ آصف علی زرداری ہو، فرزند زرداری ہو، بلاول زرداری ہو، نواز شریف ہو، شہباز شریف ہو، ان کے ساتھ حکومت نہیں کرنی، اور نہ ہی ہم نے بات کرنی ہے، نہ کبھی ہم ان کے ساتھ کولیبریشن کر کے ایک کولیشن گورنمنٹ جو بنائی جائے گی، چونکہ انہوں نے پاکستان کو لوٹا ہے. اگر وہ شخص اس وقت ڈیل نہیں کر رہا تھا تو آج 1 برس کے بعد وہ جہاز میں بیٹھے گا؟ کبھی بھی نہیں بیٹھے گا. اور ایک سوال اور بھی ہوا، سلمان اکرم راجہ نے فیصل چودھری کے حوالے سے کہا کہ چھوٹا سا وکیل کوئی بات کر دے، میڈیا کو کوئی چیز چاہیے. مجھے نہیں پتا کہ میڈیا میں شاید خبروں کی کمی ہے، اور پٹیشن دائر کرنے میں کوئی تاخیر نہیں ہوئی. ہم نے 20 پٹیشنز کی ہوئی ہیں، ہمیں پتا ہے کہ کون سی پٹیشنز کب کرنی ہے. بالکل ٹھیک ہے، سلمان اکرم راجہ کے اوپر پریشر ہوگا، وہ بڑی کرسی پر بیٹھے ہیں، فیصل چودھری سے بڑے وکیل ہیں، لیکن میرا خیال ہے کہ یہ ایک ایشو نہیں ہے جسے ایشو بنایا جا رہا ہے. اور فیصل چودھری اگر کنسرن شو کر رہے ہیں، بالکل ٹھیک ہے، عمران خان کی رہائی ہونی چاہیے، بالکل اسی طرح جس طرح پاکستان تحریک انصاف کا جو چھوٹا سا ورکر بھی ہے نا، جس سے مار کھائی ہے، وہ بھی بہت بڑا ہے، اور وہی کنسرن فیصل چودھری شو کر رہے ہیں. لیکن اس سے جو سیاست ہو رہی ہے نا، کوئی اپنی سیاست چمکا رہا ہے، یہ نہ آپ ہونے دیں. تو عمران خان کی رہائی اولین ترجیحات میں سے پاکستان تحریک انصاف کی ہونی چاہیے، اور آپ اس کے لیے کوشش کریں. اور جو ایجنڈا ہے وہ صرف ون لائنر یہی ہونا چاہیے کہ تحریک انصاف عمران خان کی رہائی کے لیے میدان میں بھی آئے گی، ایوان میں بھی جائے گی، مذاکرات بھی کرے گی، اور جہاں جہاں موقع ملے گا یہ سلسلہ جو ہے عمران خان کی رہائی کا، اس کو مؤثر بنانے کے لیے کوششیں جو ہیں وہ تیز کی جائیں گی. یہی آپ کا ایجنڈا ہونا چاہیے. یہ ہماری آج کی نشست تھی، اور لاسٹ ویڈیو میں نے آپ لوگوں سے رائے مانگی تھی کہ ہم انگریزی کا جو پروگرام ہے وہ کرنا چاہتے ہیں، تو اس میں بڑا زبردست قسم کا جی رسپانس آیا. تھینک یو ویری مچ. میں نے لاسٹ ٹائم پروگرام کے درمیان میں بات کی تھی، اس لیے کہ تاکہ لوگ سن رہے ہوتے ہیں تو اس پہ رائے آ جائے. تو میجورٹی جو ہے لوگ چاہتے ہیں کہ انگلش کا بھی ایک پروگرام ہونا چاہیے. تو یہ فیصلہ بھی میں آپ پہ چھوڑتا ہوں جی. اس کی فریکوینسی بھی ڈیسائیڈ کریں، اور کتنے پروگرام ہونے چاہیے، دن میں، ہفتے میں، مہینے میں، اور ٹائم پاکستان کے وقت کے مطابق کیا ہونا چاہیے، برطانیہ کے وقت کے مطابق کیا ہو، امریکہ کے وقت کے مطابق کیا ہو، یہ بھی ڈیسائیڈ کر لیں. تو انشاءاللہ ہم 1 آدھے دن کے اندر اسے بھی سٹارٹ کر دیں گے. اور یہ بھی ضرور بتائیں کہ الگ سے ایک چینل بنایا جائے جہاں پہ صرف آپ انگریزی نیوز دیکھ سکیں، تجزیے دیکھ سکیں، سن سکیں، یا پھر اسی عرفان ہاشمی آفیشیل کے اوپر سے کنٹینیو کریں. کیونکہ مجھے کچھ دوستوں نے یہ بھی کہا تھا تو اردو کا بند کر دیں گے تو ہمارا کیا ہوگا. تو ہم اردو نہیں بند کر رہے سر، اردو پہلے ہے. انگریزی زبان دنیا کو بتانا بڑا ضروری ہے کہ پاکستان میں کیا ہو رہا ہے. تو یہ تجزیے، تبصرے جب تک جو انٹرنیشنل لینگویج ہے اس میں سامنے نہیں آئیں گے تو obviously اس کا ایک جو ریئیکشن ہے اس طرح سے نہیں بن پاتا. اگر عمران خان کی رہائی کی بات 7 بر اعظموں میں شروع ہو گئی تو کم از کم عمران خان کا جو پیغام ہے وہ انگریزی میں پی ٹی آئی اسپیسیفک یا پاکستان کے حالات سے جو جڑا ہوا ہے وہ پہنچنا چاہیے. پاکستان میں جی تقریباً ڈیلی بیسس پہ کوئی 500 سے 600 کے قریب ویلاگز ہوتے ہیں ڈیلی، بلکہ شاید اس سے زیادہ ہی ہوتے ہوں. تو اس میں انگریزی کے کتنے ہوتے ہیں؟ ایک بھی نہیں ہوتا. تو اسی لیے انگریزی کا ویلاگ کرنا بڑا ضروری ہے. آپ نے کمنٹس بھیجیے گا. اجازت دیجیے، اللہ نگہبان.